ولما فرغ عن بيان متعلقات الاحكام شرع في بيان اهليه المحكوم عليه وهو المكلف ولما كان من المعلوم ان اهليته لا تكون بدون العقل فلذا بدا بذكر العقل فقال فصل في بيان الاهليه والعقل معتبر لاثبات الاهليه اذ لا يفهم الخطاب بدونه وخطاب من لا يفهم قبيح وقد مر تفسيره في السنه وانه خلق متفاوتا ولما فرغ عن بیان متعلقات الاحکام اور جب مصنف رحم اللہ متعلقات احکام کے بیان سے فارغ ہوئے احکام کا بیان بھی ہوا احکام سے متعلق جو چیزیں ہیں یعنی شرط سبب علت اور علامت تو ان کا بیان ہوا اب شرع فی بیان اہلیت المحکوم علیہ تو شروع ہوئے محکوم علیہ کی اہلیت کے بیان میں محکوم علیہ جس کو حکم دیا گیا بھائی جس کو حکم دیا گیا اس کی اہلیت کے بیان میں شروع ہوئے کہ کب محکوم علیہ اہل ہوگا احکام شرعیہ کا تو محکوم علیہ کی اہلیت کے بیان میں شروع ہوئے بھائی محکوم علیہ کون کہتے ہیں وہ هو المکلف وہ مکلف ہے بھائی ولما کان من المعلوم اور جب یہ بات معلوم تھی کہ ان اہلیتہ لا تکون بدون العقل کہ مکلف جو ہے یہ محکوم علیہ جو ہے اس کی اہلیت بغیر عقل کے نہیں ہو سکتی فلذا بدا بذکر العقل پس اسی وجہ سے عقل کے ذکر سے ابتدا کی فقال پس فرمایا فصل فی بیان الاہلیت یہ فصل ہے اہلیت کے بیان میں ای ھذا فصل فی بیان یہ فصل ہے اہلیت کے بیان میں والعقل واو ہے آپ کی کتابوں میں بھائی ہاں واو نہیں ہونا چاہیے بھائی یہ فصل شروع ہو رہی ہے تو یہاں واو نہیں بھائی تو العقل معتبر لاثبات الاہلیت عقل جو ہے وہ معتبر ہے اہلیت کے ثابت کرنے کے لیے آسان آسان ہے بھائی نفس ترجمہ ہے آج بس توجہ سے سنیے بھائی عقل جو ہے معتبر ہے اہلیت کے اثبات کے لیے اہلیت کے لیے اثبات کے لیے کیا ضروری عقل ضروری ہے اذ لا يفهم الخطاب بدونه اس لیے کیونکہ خطاب کو نہیں سمجھا جا سکتا بغیر عقل کے خطاب وہ کلام جو غیر کی طرف متوجہ ہو کر کیا جائے اس وقت میں آپ سے سامنے یہ تقریر کر رہا ہوں آپ کی طرف متوجہ ہو کر یہ کیا ہے خطاب تو خطاب وہ کلام جو دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر کیا جائے اور یہاں خطاب سے کیا مراد ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے خطاب ہے احکام وغیرہ ہیں وہ بھائی اذ لا يفهم الخطاب بدونه اس لیے کیونکہ خطاب کو سمجھا نہیں جا سکتا یہ عقل کے بغیر وخطاب من لا يفهم قبيح اور خطاب کرنا اس شخص کو جو سمجھتا نہ ہو قبیح یہ کیا ہے قبیح معلوم ہو عقل ضروری ہے عقل ضروری ہے تبھی خطاب درست ہوگا اور پھر خطاب کو سمجھا جا سکے گا وقد مر تفسیره فی السنت اور تحقیق اس کی تفسیر سنت میں گزر چکی سنت کے اندر آپ نے پڑھا تھا عقل کسے کہتے ہیں وہ ایک نور ہے انسانی بدن میں جو اللہ نے رکھا ہے جس کے ذریعے وہ کیا کرتا ہے چیزوں کا ادراک کرتا ہے بھائی اور یہ وقد مر تفسیره فی السنت یہ آپ کی کتاب میں اس پر لکیر لگی ہے بھائی ہاں یہ متن نہیں ہے بھائی یہ غلط لکیر لگائی وَإِنَّهُ خُلِقَ مُتَفَاوِتًا یہ متن ہے یہ متن ہے اور وَقَدْ مَرَّ تَفْسِيرُهُ فِي السُنَّتِ یہ شرح کا حصہ ہے یہ متن نہیں ہے بھائی وَإِنَّهُ خُلِقَ مُتَفَاوِتًا اور یہ جو عقل ہے جس کو پیدا کیا گیا ہے مختلف طور پر یعنی لوگوں کی عقلیں مختلف ہوتی ہیں کسی کی عقل کم ہوتی ہے کسی کی زیادہ فَالْأَكْثَرُ مِنْهُمْ عَقْلًا پس ان میں سے جو زیادہ ہے باعتبار عقل کے لوگوں میں جو زیادہ عقل والا ہے الانبیاء والاولیاء پہلے درجے پر کون ہیں انبیاء اولیاء ہیں ثم العلماء والحکماء پھر اس کے بعد علماء اور حکماء دانا لوگ جو ہیں ثم العوام والامراء پھر اس کے بعد عوام اور یہ حکام جو ہیں
ثم الرساتيق والنساء، پھر اس کے بعد دیہاتی اور عورتیں جو ہیں درجہ بدرجہ عقل بھئی. سمجھ میں آیا؟ رساتيق جمع ہے رستاق سے، رستاق دیہات کو کہتے ہیں اور اسی طرح دیہاتی کو بھی. تو پہلے درجہ کس کا؟ انبیاء اولیاء کا، دوسرا علماء حکماء کا، تیسرا عوام اور حکام کا، اور تیسرا دیہاتی اور عورتیں جو ہیں. وفی کل نوع منہم درجات متفاوتۃ، اور ان میں سے ہر نوع کے اندر مختلف درجے ہیں. فقد یوازی الف منہم بواحد، پس تحقیق مقابل ہوتا ہے ان میں سے ایک ہزار، ان میں سے ایک ہزار وہ مقابل ہوتے ہیں بواحد ایک کے ساتھ. کبھی کبھار کیا ہے؟ فقد یوازی، کبھی مقابل ہوتے ہیں ہزار ان میں سے کس کے مقابل؟ ایک کے. یعنی عقلوں میں اتنا فرق ہے، کبھی کبھار ایک ہزار کی عقل وہ ایک کے برابر ہوتی ہے، ایک وہ اتنی زیادہ عقل ہوتی ہے بھائی. وَقَمْ مِنْ صَغِيرٍ يَسْتَخْرِجُ بِعَقْلِهِ مَا يَعْجِزُ عَنْهُ الْكَبِيرُ، اور کتنے ہی چھوٹے ہیں جو استخراج کر لیتے ہیں عقل کے ذریعے، عقل کے ذریعے نکال لیتے ہیں، یعنی معلوم کر لیتے ہیں اپنی عقل کے ذریعے اس چیز کو جس کے جس سے بڑے بھی عاجز آ جاتے ہیں. ولیکن اقام الشرع البلوغ مقام اعتدال العقل، لیکن شریعت نے بالغ ہونے کو قائم مقام کر دیا اعتدال العقل، کس کی جگہ؟ عقل کے اعتدال، عقل کے متوازن ہونے کے قائم مقام کر دیا، کہ جو بالغ ہو گیا اس کی عقل کیا ہو گئی؟ متوازن ہو گئی، اعتدال پر پہنچ گئی. واختلف فی اعتباره وعدمه، اور اختلاف کیا ہے اس عقل کے اعتبار کرنے میں اور اعتبار نہ کرنے میں، اختلاف کیا ہے علماء نے بھائی. سمجھے؟ تین مذاہب آگے ذکر ہوں گے، ایک احناف کا مذہب ہے، ایک اشاعرہ کا مذہب ہے، اور ایک معتزلہ کا مذہب ہے، کہ عقل کا اعتبار ہے یا عقل کا اعتبار، ہاں عقل کا اعتبار ہے یا سما کا اعتبار ہے، یعنی سمعی دلیل یعنی شرعی دلیل. فقالت الاشعریہ، تو اشعریہ کہتے ہیں بھائی، بھائی دیکھیے میں نے آپ کو بتلایا تھا عقائد کے اندر احناف جو ہیں مقلد ہیں امام ابو منصور ماتوریدی رحمہ اللہ کے، جبکہ شوافے وہ تابع ہیں مقلد ہیں امام ابو الحسن اشعری رحمہ اللہ کے، ان کے مقلد ہیں. اور تیسرا گروہ ہے معتزلہ کا بھائی، تو تینوں کے مذاہب بیان ہوں گے. فقالت الاشعریہ، تو پس اشعریہ کہتے ہیں لا عبرۃ للعقل دون السمع، کے کوئی اعتبار نہیں عقل کا بغیر سما کے، بغیر سما کے کوئی سمعی دلیل یعنی کوئی شرعی دلیل چاہیے، صرف عقل کا اعتبار نہیں. وَإِذَا جَاءَ السَّمْعُ فَلَهُ الْعِبْرَةُ دُونَ الْعَقْلِ، اور جب کوئی سمعی دلیل آ جائے تو اس کا اعتبار ہے نہ کہ عقل کا. فَلَا يُفْهَمُ حُسْنُ شَيْءٍ وَقُبْحُهُ وَإِجَابُهُ وَتَحْرِيمُهُ بِهِ، پس نہیں سمجھا جا سکتا کسی چیز کے حسن کو، وَقُبْحُهُ اور کسی چیز کے قباحت کو، برا ہونے کو، و ایجاب ہو اور کسی چیز کے واجب ہونے کو، اور و تحریم ہو اور کسی چیز کے حرام ہونے کو، بھی اس عقل کے ذریعے، عقل کے ذریعے ان چیزوں کا پتہ نہیں چل سکتا کہ کون سی چیز میں حسن ہے اچھائی ہے اس کو کرنا چاہیے اور کون سی چیز میں برائی ہے اس کو چھوڑنا چاہیے. عقل کے ذریعے یہ پتہ نہیں چلتا کہ کون سی چیز واجب ہے انسان پر اور کون سی چیز انسان پر حرام ہے. ولا يصح ایمان صبی عاقل، اور صحیح نہیں ہے عقل مند بچے کا ایمان، لعدم ورود الشرع به، بوجہ شریعت کے وارد نہ ہونے کے اس بارے میں. وہو قول شافعی، اور یہی قول ہے امام شافعی رحمہ اللہ کا. واحتجوا بقوله تعالی، اور انہوں نے استدلال کیا اللہ کے اس قول سے. یہ جو شاعرہ کہتے ہیں نا عقل کا کوئی اعتبار نہیں، اعتبار کس چیز کا ہے؟ سمعی دلیل کا ہے، کوئی شرعی دلیل پہنچے اس کا اعتبار ہے، عقل کا اعتبار نہیں. اس کے انہوں نے استدلال کیا اللہ کے اس قول سے. وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، اور ہم نہیں ہیں عذاب دینے والے یہاں تک کہ ہم بھیجیں پیغمبر کو. اللہ فرماتے ہیں ہم کسی کو عذاب نہیں دیتے جب تک ہم کسی پیغمبر کو نہ بھیج دیں، جب کسی قوم کو دعوت پہنچ جائے اور پھر اس کے بعد وہ انکار کرے پھر ہم عذاب نازل کرتے ہیں، بغیر پیغمبر کے بھیجے بغیر دعوت کے دیے ہم عذاب نازل نہیں کرتے بھائی. تو یہ ان کی دلیل ہے، معلوم ہو اعتبار کس کا ہے؟
سمعی دلیل کا ہے، یعنی دعوت کا ہے، صرف عقل کا اعتبار نہیں. اور یہ جو آیا ولا یصح ایمان صبی عاقل، عقل مند بچے کا ایمان صحیح نہیں ہے. بھائی یاد رکھیے، بچے کے ایمان کے بارے میں، اب بچہ ہے، عقل رکھتا ہے، ذرا بڑا ہے، اس بات پر تو سب کا اتفاق ہے، اخروی اعتبار سے بچے کا ایمان صحیح، اخروی اعتبار سے بچے کا ایمان صحیح، اس کو اجر ملے گا اس پر اور مومنین میں سے ہوگا. لیکن بات یہ جو چل رہی ہے یہاں پر، بچے کا ایمان صحیح نہیں، اس سے مراد دنیاوی احکام ہیں. دنیاوی احکام بھی بچے کے ایمان کا اعتبار کیا جائے گا، اور دنیاوی احکام اس پر لاگو ہوں گے یا لاگو نہیں ہوں گے، اس میں اختلاف ہے. تو اشاعرہ کے نزدیک بچے کا ایمان صحیح نہیں ہے. بھائی معلوم ہوا بالغ ہونے کے بعد کس تجدید ایمان اس پر ضروری ہے، اور بچے کا ایمان صحیح نہیں معلوم ہوا شرعی احکام بھی لاگو نہیں ہوں گے. ایک بچہ ہے، وہ ایمان لے آیا، آپ نے پڑھا ہے دین مختلف ہو تو وراثت جاری نہیں ہوتی، باپ کافر ہے بیٹا مسلمان ہو تو وہ باپ کا وارث نہیں بنتا. شاعرہ کہتے ہیں نہیں، یہ بچے کے ایمان کا اعتبار نہیں، یہ وارث بنے گا. بھائی یہ وارث، تو اس طرح کے جو احکام ہیں وہ مراد ہیں، تو اس اعتبار سے کہتے ہیں وہ دنیاوی اعتبار سے بچے کا ایمان صحیح نہیں. جبکہ ہمارے نزدیک بچے پر ایمان واجب تو نہیں، لیکن صحیح ہے اس کا ایمان. بھائی اس کا ایمان صحیح ہے. جبکہ معتزلہ کہتے ہیں بچہ جب سمجھدار ہو تو اس پر ایمان واجب ہے، بھائی وہ مکلف ہے. بھائی فرق سمجھ میں آیا تینوں مذاہب میں؟ وقالت المعتزلہ، اور معتزلہ نے کہا، یہ گمراہ فرقہ گزرا ہے بھائی، جو اپنے کثرت علم کی وجہ سے گمراہ ہو گیا تھا، یہ منطق اور فلسفے میں اتنے ماہر ہو گئے تھے کہ منطق اور فلسفے کو ان لوگوں نے اصل ٹھہرا لیا بھائی، اور جو بات منطق اور فلسفے کی ہوتی اس کو تو اٹل سمجھتے تھے، شریعت کی جو بات منطق اور فلسفے کے خلاف آتی تو بجائے اس کے کہ منطق اور فلسفے کو غلط قرار دیتے اور اس میں کوئی تاویل کرتے، وہ منطق اور فلسفے کو اصل ٹھہراتے اور شریعت کی باتوں میں کیا کرتے تھے، تاویل کیا کرتے تھے. بھائی چنانچہ اسی وجہ سے وہ معراج جسمانی کے منکر ہیں، وہ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں پر اپنے جسم مبارک کے ساتھ تشریف نہیں لے گئے تھے، جبکہ اہل سنت والجماعت کا مذہب کیا ہے کہ حضور علیہ السلام اپنے جسم مبارک کے ساتھ تشریف لے گئے تھے. وہ کہتے ہیں، معتزلہ کہتے ہیں کہ زمین کے گرد کرہ نار ہے بھائی، آگ کا ایک گولا ہے جس نے پوری زمین کو گھیرا ہوا ہے، تو اس میں سے کوئی بدن گزر ہی نہیں سکتا، وہ جل جائے گا. منطق اور فلسفے میں یہ بات تھی، اس کو تو انہوں نے اٹل سمجھا اور شریعت میں تاویل کر دی بھائی، کہ روحانی معراج تھی، جسمانی نہیں تھی. بھائی آج سائنس نے بتایا کہ کوئی کرائے نار نہیں ہے، خلابات خلا میں جاتے بھی ہیں اور واپس بھی آتے ہیں. بھائی تو یہ لوگ منطق اور فلسفے کے بہت بڑے ماہر تھے، اور اس کثرت علم کی وجہ سے یہ گمراہ ہوئے. معلوم ہوا کبھی کثرت علم بھی گمراہی کا باعث بنتا ہے. بھائی وقالت المعتزلۃ، اور معتزلہ نے کہا کہ انہ علۃ موجبۃ، کہ یہ ایسی علت ہے جو واجب کرنے والی ہے. لم تحسنہ، اس چیز کو جس کو یہ اچھا سمجھے، جس چیز کو عقل اچھا سمجھے وہ انسان پر واجب. ومحرمۃ لم استقبحہ، اور یہ ایسی علت ہے جو حرام کرنے والی ہے اس چیز کو جس کو یہ قبیح سمجھے. جو چیز جس کو عقل ناپسندیدہ کہے وہ ہے ہی ناپسندیدہ، وہ عقل پر، وہ انسان پر حرام، اور جس کو عقل اچھا سمجھے وہ ہے ہی اچھی، لہذا وہ انسان کے لیے واجب ہے. علی القطع والثباتی، قطعی اور یقینی طور پر، ثبات اور قطع کا ایک معنی یہاں پر بھائی، یقینی طور پر، قطعی طور پر. فوق العلل شرعیتی، شرعی علتوں سے بڑھ کر، شرعی علتوں سے، معتزلہ کہتے ہیں یہ عقل جو ہے شرعی علتوں سے بڑھ کر علت ہے بھائی، کیونکہ شرعی علتیں وہ صرف کہتے ہیں علامتیں ہیں. دیکھیے خود بتلا رہے ہیں، لأن العلل شرعیت امارات لیست موجبۃ لذاتها، اس لیے کیونکہ شرعی علتیں جو ہیں وہ تو محض علامتیں ہیں، لیست موجبۃ لذاتها، وہ اپنی ذات کے اعتبار سے کسی چیز کو واجب کرنے والی نہیں. والعلل العقلیہ تو موجبۃ بنفسہا، جبکہ عقلی علتیں جو ہیں وہ اپنی ذات کے اعتبار سے واجب کرنے والی ہیں.
وغیر قابلۃ للنسخ, اور وہ نسخ و نسخ و تبدیل, وہ نسخ اور تبدیل کے قابل نہیں, یعنی نسخ اور تبدیل کو یہ قبول نہیں کرتی. جبکہ شرعی علتیں وہ تو نسخ کو بھی قبول کر لیتی ہیں, کبھی حکم ایک ہوتا ہے اللہ کی طرف سے پھر اس کو بدل دیا جاتا ہے. فلم یثبتوا بدلیل الشرع ما لا يدركه العقل, پس انہوں نے ثابت نہیں کیا دلیل شرعی کے ذریعے اس چیز کو جس کا ادراک عقل نہیں کر سکتی. جس چیز کا ادراک عقل نہیں کر سکتی شرعی دلیل کے ذریعے بھی انہوں نے اس کو ثابت نہیں کیا بھائی. جیسے ابھی میں نے ذکر کیا معراج جسمانی, شرعی دلیل موجود تھی, احادیث میں ذکر آیا, لیکن انہوں نے چونکہ عقل کے ذریعے اس کا ادراک نہیں ہو رہا تھا تو اس کو انہوں نے ثابت نہیں کیا, یعنی اس کو تسلیم نہیں کیا. مثل رؤیت اللہ تعالی, جیسے اللہ تعالی کی رؤیت بھائی, یہ اللہ کی رؤیت کا انکار کرتے ہیں بھائی, سمجھ میں اللہ کے دیدار کا انکار کرتے ہیں. حالانکہ روایات میں آتا ہے جنت کے اندر انسان کو اتنی نعمتیں اللہ دیں گے, اتنی نعمتیں دیں گے کسی آنکھ نے ان نعمتوں کو دیکھا نہیں, کسی کان نے ان کو سنا نہیں, کسی دل پر ان کا خیال بھی نہیں گزرا کسی دل پر بھائی, ایسی ایسی نعمتیں ہیں بھائی. اور جنتی ان نعمتوں میں مگن ہوں گے بھائی, وہ ان نعمتوں میں مگن ہوں گے تو اچانک اللہ تعالی تجلی فرمائیں گے اور اللہ کا دیدار ہوگا بھائی, اور وہ اس دیدار میں اتنی لذت ہوگی, اتنی لذت ہوگی کہ جنتی ساری نعمتوں کو بھول کر اس میں مگن ہو جائیں گے بھائی. اللہ تعالی ہم سب کو نصیب فرمائے بھائی. تو کہتے یہ رؤیت باری تعالیٰ کی بھی منکر ہیں. وعذاب القبر والمیزان والصراط وعامۃ احوال الآخرۃ, اور عذاب قبر کے اور ترازو کے, والصراط اور پل صراط کے, وعامۃ احوال الآخرۃ اور آخرت کے اکثر احوال کے یہ منکر ہیں. وتمسکوا فی ذلک, اور استدلال کرتے ہیں, اس دلیل پکڑتے ہیں یہ اس سلسلے میں, بقصت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قصے سے, حیث قال لابیہ, اس حیثیت سے کہ انہوں نے اپنے والد سے فرمایا, انی اراک وقومک فی ضلال مبین, کہ بے شک میں دیکھتا ہوں آپ کو اور آپ کی قوم کو, فی ضلال مبین, کھلی گمراہی میں. وکان ہذا القول بالعقل, اور معتزلہ کہتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ قول عقل کے ذریعے تھا, قبل الوحی, وحی سے پہلے ہی, لأنہ قال اراک, اس لیے کیونکہ انہوں نے کیا فرمایا, اراک میں دیکھتا ہوں, یعنی میں سمجھتا ہوں, میں سمجھتا ہوں. ولم یقل اوحی الی, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میری طرف وحی کی گئی ہے, معلوم ہوا عقل ہی اصل ہے. وقالوا, اور وہ معتزلہ کہتے ہیں, لا عذر لمن عقل فی ال, کوئی عذر نہیں ہے اس شخص کا, لمن عقل, جو عقل رکھتا ہے, کس چیز میں عذر نہیں ہے, فی الوقف عن الطلب, وقف بمعنی توقف کے ہے, توقف عن الطلب ای عن طلب الایمان والحق, جو حق اور ایمان کی طلب سے جس نے توقف کیا یعنی رک گیا, وترک الایمان, اور ایمان کے چھوڑنے میں اس کا کوئی عذر نہیں ہوگا. جس شخص نے ایمان کی, جو شخص ایمان کی طلب سے رک گیا, ایمان کی طلب ہی نہیں کی اس نے, حق کی طلب ہی نہیں کی اور ایمان کو چھوڑ دیا, تو اس ایمان کے چھوڑنے میں اور طلب حق سے رکنے میں ان کا کوئی عذر نہیں, قابل قبول نہیں ہوگا بھائی, کوئی عذر قابل قبول نہیں. جب اللہ نے عقل دی ہے تو اس کو کیا چاہیے, کیا تھا کہ اللہ کی ان چیزوں میں غور و فکر کر کے خالق ارض و سما پر ایمان لے کر آتا, تو یہ جو حق سے رکا رہا اور ایمان کو چھوڑ دیا, اس کا کوئی عذر قابل قبول نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں, وقالوا لا عذر لمن عقل, کوئی عذر نہیں ہے اس شخص کا جس جو عقل رکھتا ہے, کس چیز میں عذر نہیں ہے, فی الوقف عن الطلب, طلب حق سے رکنے میں, وترک الایمان, اور ایمان کے چھوڑنے میں ان کا کوئی عذر نہیں بھائی. والصبی العاقل مکلف بالایمان, اور وہ اور سمجھدار بچہ جو ہے وہ مکلف ہے ایمان کا, سمجھدار بچہ ایمان کا مکلف, یعنی اس پر واجب ہے, لاجل عقلہ, بوجہ اس کی عقل کے, وان لم یرد علیہ السمع, اگرچہ اس پر سما وارد نہ ہوئی ہو, یعنی اگرچہ اس کو دعوت اور دلیل نہ پہنچی ہو,
ومن لم تبلغه الدعوت، اور وہ شخص جس کو دعوت نہیں پہنچی. کیا معنی دعوت نہیں پہنچی؟ بأن نشأ على شاهق الجبل، بائی طور کے اس نے نشو نما پائی اونچے بلند و بالا پہاڑ پر. تو وہ اذا لم يعتقد ایمانا ولا کفرا، جب اس نے اعتقاد نہ رکھا ایمان اور کفر کا، کان من اہل النار، تو وہ کس میں سے ہوگا؟ جہنم والوں میں سے ہوگا. ایمان کا بھی اعتقاد نہیں رکھا اور کفر کا بھی اعتقاد نہیں رکھا تو بھی وہ جہنم والوں میں سے ہے. لوجوب الایمان بمجرد العقل، بوجہ ایمان کے واجب ہونے کے محض عقل سے ہی. واما فی الشرائف معذور، باقی شرائع کے اندر وہ معذور ہے، یعنی شرع احکام میں معذور. ایمان تو اس پر واجب تھا ان چیزوں کو دیکھ کر، یہ پہاڑ، یا آبشار، یہ کوہسار، یہ مرغزار، یہ چیزیں دیکھ کر اس کو ایمان لانا چاہیے تھا کہ یقیناً کوئی ایک ذات ہے جو ان چیزوں کو بنانے والی ہے، جو مجھے پیدا کرنے والی ہے. اگر وہ ایمان نہیں لاتا تو وہ کس میں سے ہے؟ جہنمیوں میں سے ہے. ہاں شرعی احکام، روزہ ہے، نماز، زکات، حج وغیرہ، ان میں تو وہ معذور ہے کیونکہ ان کا پتہ تو عقل سے نہیں چل سکتا. یہ معنی ہے اما فی الشرائع فمعذور حتی تقوم علیہ الحجت، ہاں باقی شرعی احکام کے اندر وہ معذور ہے یہاں تک کہ اس پر دلیل قائم ہو جائے، دلیل آ جائے اس کے بعد کہ نماز واجب ہے. پھر وهذا مروي عن ابي حنيفه رحمه الله تعالى وعن الشيخ ابي منصور رحمه الله تعالى ايضا، اور یہ مروی ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے اور شیخ ابو منصور رحمہ اللہ سے بھی. وحينئذ لا فرق بيننا وبين المعتزله الا في التخريج، اور اس وقت پھر فرق نہیں ہوگا ہمارے اور معتزلہ کے درمیان، الا في التخريج، مگر تخریج میں، صرف تخریج میں فرق ہے بھائی، مذہب ایک ہی ہے دونوں کا. تخریج میں کیا فرق ہے؟ کہتے ہیں وَهُوَ أَنَّ الْعَقْلَ مُوجِبٌ عِنْدَهُمْ وَمُعَرِّفٌ عِنْدَنَا، کہ عقل ان کے نزدیک واجب کرنے والی ہے جبکہ ہمارے نزدیک عقل معرف ہے، پہچان کروانے والی ہے، واجب کرنے والی شریعت ہے ہمارے نزدیک. بھائی بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ وَلَكِنَّ صَحِيحَ، تو یہ تو ایک قول آیا امام صاحب کا، دوسرا قول جو صحیح ہے وہ آگے متن میں آ رہا ہے. وَلَكِنَّ صَحِيحَ مِنْ قَوْلِ الشَّيْخِ أَبِي مَنْصُورٍ وَمَذْهَبِ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَى مَا ذَكَرَهُ الْمُصَنِّفُ رَحِمَهُ اللَّهُ بِقَوْلِهِ، لیکن صحیح جو ہے امام شیخ ابو منصور اور کے قول میں سے اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے مذہب میں سے وہ ہے جس کو ذکر کیا مصنف نے اپنے اس قول سے. نحن نقول في الذي لم تبلغه الدعوة، ہم کہتے ہیں اس شخص کے بارے میں جس کو دعوت نہیں پہنچی، ہم کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ انه غير مكلف بمجرد العقل، کہ وہ مکلف نہیں ہے محض عقل سے ہی، صرف عقل کی وجہ سے وہ مکلف نہیں ہے. فاذا لم يعتقد ایمانا ولا كفرا كان معذورا، پس جب اس نے نہ ایمان کا اعتقاد رکھا اور نہ کفر کا، کان معذورا، تو پھر وہ شخص معذور ہے. اذا لم يصادف، يتمكن ہے يصادف کے بعد، ہاں يصادف کے بعد مدتن کا لفظ ہونا چاہیے بھائی، اور نور الانوار کے نسخوں میں یہ لفظ موجود ہے. اذا لم يصادف مدتن يتمكن فيها من التامل والاستدلال، صادف يصادف کا معنی سامنا کرنا بھائی، صادف یصادف کا کیا معنی؟ سامنا کرنا، ملاقات کرنا. تو ہمارے نزدیک وہ معذور ہے اذا لم یصادف، جب اس نے سامنا نہیں کیا مدتن، اتنی مدت کا، یتمکن فیہا، جس کے اندر وہ قادر ہو، من التامل والاستدلال، غور و فکر کرنے پر اور استدلال کرنے پر، دلیل پکڑنے پر وہ قادر ہو. بھائی بھائی دیکھیے، ہمارے نزدیک محض عقل کی وجہ سے کوئی مکلف نہیں ہوگا، محض عقل کی وجہ سے، جبکہ اس نے ایمان کا بھی اعتقاد نہیں رکھا اور کفر کا بھی اعتقاد نہیں رکھا تو وہ معذور ہے. مثلا ایک بچہ ہے، اس کی نشو نما پہاڑ کی چوٹی پر ہوئی، اور جب عاقل بالغ ہوا، کیا ہوا؟ عاقل بالغ ہوتے ہی اس کو وقت نہیں ملا، مہلت نہیں ملی، فوراً اس کا کیا ہو گیا؟ انتقال ہو گیا. تو ہمارے نزدیک یہ مکلف، یہ معذور ہے بھائی، یہ معذور ہے. ہاں اگر اس کو اتنا وقت مل گیا جس کے اندر وہ غور و فکر کر سکتا تھا
اور اس بات کا پتہ چلا سکتا تھا کہ یقیناً اس زمین کو، اس کائنات کو اور مجھے بنانے والی اور پیدا کرنے والی کوئی ذات ہے، تو پھر اتنا وقت ملنے کے بعد پھر وہ اگر ایمان نہیں لایا تو پھر اب وہ قابل مؤاخذہ ہے، تو پھر اس صورت میں وہ معذور نہیں ہے بھائی، جب اتنی مدت مل گئی تو اب وہ معذور نہیں. دوبارہ دیکھیے، نحن نقول، ہم کہتے ہیں، فی الذی لم تبلغ دعوت، اس شخص کے بارے میں جس کو دعوت نہیں پہنچی، کہ انہ غیر مکلف بمجرد العقل، کہ وہ محض عقل سے مکلف نہیں ہے. فاذا لم یعتقد ایمانا ولا کفرا کان معذورا، پس جب اس نے اعتقاد نہیں رکھا ایمان کا اور نہ کفر کا تو یہ معذور ہے. اذ لم یصادف مدتا یتمکن فیہا من التامل والاستدلال، جب اس نے سامنا نہیں کیا اتنی مدت کا جس میں وہ قادر ہو سکے غور و فکر پر بھی اور دلیل پکڑنے پر بھی. وَإِذَا أَعَانَهُ اللَّهُ تَعَالَى بِالتَّجْرِبَةِ وَأَمْهَلَهُ لِدَرْكِ الْعَوَاقِبِ، اور جب اللہ نے اس کی مدد کی تجربے سے اور مہلت دی اس کو، لِدَرْكِ الْعَوَاقِبِ، انجام کار کے پالینے سے اس کو مہلت دے دی کہ وہ انجام کار کا ادراک کر سکے، لم یکن معذورا، تو وہ معذور نہیں ہے. وَإِن لَّمْ تَبْلُغْهُ دَعْوَتُ، اگرچہ اس کو دعوت نہ پہنچی ہو، جب مدت تأمل مل گئی اب یہ معذور نہیں. لأن الإمهال وإدراك مدة التأمل بمنزلة الدعوة في تنبيه القلب عن نوم الغفلة بالنظر في الآيات الظاهرة، اس لیے کیونکہ مہلت دینا اور مدت تأمل کو پا لینا یہ دعوت کے درجے میں ہے. فی تنبیہ القلب عن نوم الغفلۃ، دل کو متنبہ کرنے میں غفلت کی نیند سے، بالنظر فی الآیات، نظر کرتے ہوئے آیات ظاہرہ میں، آیات ظاہرہ میں نظر کرتے ہوئے، یہ دعوت کے درجے میں ہے بھائی کہ دل متنبہ ہو جائے کس چیز سے، خواب غفلت سے بھائی. وليس على حد الامهال دليل يعتمد عليه، اور نہیں ہے مہلت دینے کی حد پر کوئی ایسی دلیل جس پر اعتماد کیا جائے. بھائی کتنی مدت ہے، کس کا اعتبار ہوگا کہ اتنی مدت، اتنے دن یا اتنا وقت اس کو مل جائے تو اب اس کا عذر قبول نہیں ہوگا، اس کی کوئی حد نہیں، کوئی اس پر دلیل نہیں جس پر کیا کیا جائے، اعتماد کیا جائے. یہ معنی ہے وليس على حد الامهال دليل يعتمد عليه، اور نہیں ہے مہلت دینے کی حد پر کوئی ایسی دلیل جس پر اعتماد کیا جائے. لأنه يختلف باختلاف الاشخاص، اسی کیونکہ یہ مدت کیا ہے، یہ حد مختلف ہوتی ہے لوگوں کے مختلف ہونے سے. فرب عاقل يهتدي في زمان قليل، پس بہت سے عقل والے وہ راہ پا لیتے ہیں تھوڑے ہی زمانے میں. الى ما لا يهتدي غيره، اس چیز کی طرف جس کی طرف اس کے علاوہ راہ نہیں پاتے. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ عقل مختلف ہے تو بہت سے تھوڑے ہی زمانے میں اس چیز تک پہنچ جاتے ہیں جس تک غیر نہیں پہنچتے. فَيُفَوَّضُ تَقْدِيرُهُ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى، پس یہ سپرد، پس سپرد ہے اس کا اندازہ جو ہے إِلَى اللَّهِ تَعَالَى، اللہ کے، اللہ ہی جانتے ہیں کس شخص کے لیے کتنی مدت کافی تھی بھائی. وَقِيلَ إِنَّهُ مُقَدَّرٌ بِثَلَاثَةِ أَيَّامٍ، اور کہا گیا ہے کہ یہ مقدر ہے تین دن کے ساتھ. اعتباراً بإمهال المرتدی، اعتبار کرتے ہوئے مرتد کو مہلت دینے سے. وَهُوَ ضَعِيفٌ، اور یہ ضعیف ہے. مرتد اگر مہلت مانگتا ہے تو اس کو تین دن کی مہلت دی جائے گی بھائی. آپ کو میں بتلا چکا ہوں کہ کوئی شخص مرتد ہو جائے تو آپ نے پڑھا ہوگا تین دن تک اس کو مہلت دی جائے گی. یاد رکھیے یہ مہلت دینا واجب نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ مہلت دینا واجب نہیں ہے، اور فی الفور قاضی اس پر اسلام پیش کرے، قبول نہیں کرتا اس کو فوراً گردن اڑا دی جائے بھائی. ہاں اگر وہ خود کہتا ہے مجھے مہلت دے دیں تو تین دن تک مہلت دی جا سکتی ہے، وہ غور و فکر کر لے، اس کے شبہات وغیرہ دور کر دیے جائیں. اگر تین دن کے بعد بھی وہ اسلام کی طرح واپس نہیں آتا تو پھر اس کی گردن اڑا دی جائے گی بھائی. تو یہ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ بعضوں نے کہا کتنی مدت دی جائے، کتنی مدت کا معتبر ہے، مقرر ہے تین دن بھائی، تین دن. لیکن یہ ضعیف ہے قول بھائی، کیونکہ بتلایا کہ لوگ مختلف ہیں، عقلیں مختلف ہیں، بعض کے لیے تھوڑی مدت بھی کافی اور بعض کے لیے اچھی خاصی مدت چاہیے بھائی. وعند الاشعریہ، اور اشعریہ کے نزدیک، ان غفل عن الاعتقاد حتی ہلاکا، اگر وہ شخص غافل رہا اعتقاد سے، یعنی ایمان کے اعتقاد سے غافل رہا، حتی ہلاکا، یہاں تک کہ وہ ہلاک ہو گیا، اب اعتقد شرک، یا اس نے شرک کا اعتقاد رکھا،
ولم تبلغ الدعوت، اس حال میں کہ اس کو دعوت نہیں پہنچی تھی، کان معذورا، تو یہ کیا ہے؟ معذور بھائی. اشاعرہ کا مذہب ان میں اس مسئلے میں سب سے نرم ہے بھائی، کہتے ہیں چاہے شرک کا اعتقاد ہی کیوں نہ رکھا ہو، پھر بھی یہ شخص جب دعوت نہیں پہنچی تو معذور ہے، کیونکہ ان کے نزدیک اصل اعتبار سما کا ہے، عقل کا نہیں. لأن المعتبر عندهم هو السمع، اس لیے کیونکہ ان کے نزدیک معتبر وہ سما ہی ہے، ولم یوجد، اور وہ نہیں پائی گئی. ولہذا من قتل مثل هذا الشخص، اسی وجہ سے جس شخص نے قتل کر دیے اس جیسے آدمی کو، ضامنہ، وہ ضامن ہوگا ان کے نزدیک. لأن كفره معفو، کیونکہ اس کا کفر معاف ہے ان کے نزدیک. وعندنا لم يضمن، اور ہمارے نزدیک وہ ضامن نہیں ہوگا قاتل. وإن كان قتله حراما قبل الدعوة، اگرچہ اس کا قتل دعوت سے پہلے حرام تھا، لیکن پھر بھی اس قاتل پر ضمان نہیں آئے گا ہمارے نزدیک. ولا يصح ايمان الصبي العاقل عندهم، اور صحیح نہیں ہے عقل مند بچے کا ایمان ان کے نزدیک، عقل مند بچے کا ایمان ان کے نزدیک صحیح نہیں، یعنی اس پر دنیاوی احکامات مرتب نہیں ہوں گے بھائی. وعندنا يصح، اور ہمارے نزدیک صحیح ہے. وان لم يكن مكلفا به، اگرچہ بچہ اس کا مکلف تو نہیں ہے، واجب تو نہیں ہے، لیکن اس کا ایمان صحیح ہے. لأن الوجوب بالخطاب وهو ساقط عنه، اس لیے کیونکہ وجوب تو خطاب کے ذریعے آئے گا، وهو ساقط عنه، اور وہ اسے ساقط ہے بھائی. لقوله علیہ الصلاۃ والسلام، حضور علیہ السلام کی اس قول کی وجہ سے، رفع القلم عن ثلاث، قلم کو اٹھا لیا گیا تین سے، یعنی تین ایسے افراد ہیں جن سے قلم کو اٹھا لیا گیا، ان کی خطاؤں کو نہیں لکھا جاتا. عن السبی حتی یحتلم، بچے سے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے. وعن المجنون حتی یفیق، اور مجنون سے یہاں تک کہ اسے افاقہ ہو جائے، وہ ٹھیک ہو جائے. وعن النائم حتی یستیقظ، اور سوئے ہوئے شخص سے یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے. ولما فرغ عن بیان العقل شرع فی بیان الاہلیت الموقوفۃ علیہ، اور جب مصنف رحمہ اللہ عقل کے بیان سے فارغ ہوئے تو شروع ہوئے اس اہلیت کے بیان میں جو عقل پر موقوف ہے. فقال، پس فرمایا، والاہلیت نوعان، اہلیت جو ہے دو قسم پر ہے. النوع الاول اہلیت وجوب، پہلی قسم کیا ہے؟ اہلیت وجوب ہے، جس کی وجہ سے وجوب آئے گا. وہی بنا ان علی قیام الذمتی، وہی بنا ان اہیا مبنیت علی قیام الذمتی، اور یہ مبنی ہے کس پر؟ اہلیت وجوب، قیام ذمہ، ذمہ کے قائم ہونے پر مبنی ہے، یعنی ذمہ موجود ہوگا تو اہلیت وجوب پائی جا رہی ہے بھائی، ذمہ موجود ہوگا تو اہلیت پائی جا رہی ہے بھائی، اہلیت پائی جا رہی ہے، اہلیت وجوب بھائی. سمجھ میں آیا؟ اہلیت بتلائیں گے دو قسم پر ہے، ایک اہلیت وجوب ہے، وجوب کی اہلیت کے واجب ہو جائے اس پر، اور ایک ہے ادا کی اہلیت کے اس پر ادا بھی ادا واجب ہو گئی. تو دونوں میں فرق ہے یہ بیان کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں وہی بنا ان علی قیام ذمتی، اور یہ اہلیت وجوب جو ہے یہ مبنی ہے ذمہ کے قیام پر، یعنی ذمہ کے پائے جانے پر. ای اہلیت نفس الوجوب لا تثبت الا بعد وجود ذمۃ صالحۃ للوجوب له علیہ. ذمہ بھائی، ذمہ آگے بیان کریں گے، یاد رکھیے ذمہ وہ وصف ہے جس کے ذریعے بندہ اہل بنتا ہے مالہ و مالے کا. ذمہ وہ وصف ہے جس کے ذریعے بندہ اہل بنتا ہے مالہ اور مالے، مالہ جو اس کے حقوق ہیں، مالے جو اس پر حقوق ہیں بھائی. لام نفع کے لیے آتا ہے، علا کس لیے؟ ضرر کے لیے آتا ہے. تو مالہ جو اس کے لیے حقوق ہیں، اور ما علیہ جو اس پر حقوق ہیں. تو ذمہ وہ وصف ہے جس کے ذریعے کوئی شخص وہ اہل بنتا ہے، کس چیز کا اہل بنتا ہے؟ مالہ اور ما علیہ کا. جی یہ بھی بیان کریں گے، میں نے آسان لفظوں میں بیان کر دیا. اے اہلیت نفس الوجوب لا تثبت الا بعد وجود ذمۃ صالحۃ للوجوب له وعلیہ، یعنی نفس وجوب کی اہلیت وہ ثابت نہیں ہوگی مگر بات جب کہ پایا جائے وہ ذمہ جو صلاحیت رکھتا ہو، کس چیز کی؟ وجوب کی. لہو و علیہ، وجوب
چاہے اس کے نفع کے لیے ہو یا اس کے نقصان کے لیے اس کی وہ صلاحیت رکھتا ہو. وہی عبارت عن العہد الذی عاہدنا ربنا یوم المیثاق, اور یہ عبارت ہے, ذمہ عبارت ہے اس عہد سے جس کا ہم نے عہد کیا تھا اپنے پروردگار سے. یوم المیثاق کس دن؟ میثاق کے دن, عہد کے دن. بھائی جو آپ پڑھ چکے ہوں گے تفسیر کے اندر کہ آدم علیہ السلام کو جب اللہ نے پیدا فرمایا تو اللہ نے ان کی پشت سے قیامت تک ان کی آنے والی تمام ذریت کو, تمام اولاد کو نکالا اور ان سے پوچھا الست بربکم, کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ ان سب نے جواب دیا بلا, کیوں نہیں, آپ ہمارے پروردگار ہیں. وہ عہد جو ہے, تو یاد رکھیے ذمہ جو ہے نا, ذمہ عربی زبان میں عہد کو کہتے ہیں, عہد اور وعدہ, عہد اور وعدہ. اور اس کو ذمہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ عہد کا توڑنا, وعدے کا توڑنا مذموم ہے, وعدے کا توڑنا مذموم ہے. تو اسی سے ذمہ, وہ دیکھو ذمہ اسی سے بنا ہے, یہ ضمن سے بنا ہے, کس سے؟ ضمن سے, کہ اس کے توڑنا مذموم ہے بھائی. تو یہ ضمن سے بنا ہے یہ لفظ. تو کہتے ہیں وہی عبارت عن العہد الذی عاہدنا ربنا یوم المیثاق, یہ ذمہ جو ہے یہ عبارت ہے اس وعدے سے جس کا ہم نے وعدہ کیا تھا اپنے رب سے, کیا یوم المیثاق عہد والے دن, بقولہ اللہ کے اس قول سے الست بربکم, کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ قالوا بلا, انہوں نے کہا کیوں نہیں, شہیدنا, ہم گواہی دیتے ہیں, ہم نے گواہی دی. فلما اقررنا بربوبیتہ یوم المیثاق, پس جب ہم نے اقرار کر لیا اس کے رب ہونے کا یوم المیثاق میں, فقد اقررنا بجمیع شرائعہ الصالحۃ لنا وعلینا, تو تحقیق ہم نے اقرار کر لیا اس کی ان ساری شریعتوں کا جو صلاحیت رکھتی ہیں, لنا وعلینا, ہمارے نفع یا ہمارے ضرر کے. والآدمی یولد ولہ ذمۃ صالحۃ للوجوب لہ وعلیہ, اور آدمی جو ہے یولد, اس کو جنم دیا جاتا ہے, ولہ ذمۃ صالحۃ للوجوب, اور اس کے لیے ایسا ذمہ ہوتا ہے جو صلاحیت رکھتا ہے وجوب کی, لہ وعلیہ, اس کے نفع کے لیے اور اس کے ضرر کے لیے. جب آدمی پیدا ہو جائے تو اس کا ایسا ذمہ ہے جو صلاحیت رکھتا ہے نفع کا بھی, اور یعنی اس پر لہ وعلیہ کا کیا معنی میں نے بیان کیا تھا, اپنے حقوق لے اور دوسروں کے حقوق دے, کہ اس کے حقوق دوسروں پر آئیں اور دوسروں کے حقوق اس پر آئیں بھائی. بنا ان علی ذالک العہد الماضی, بنا پر اس ماضی کے عہد کے, وما دام لم یولد, اور جب تک اسے جنم نہیں دیا گیا, کان جزء من الامی, وہ جز تھا اپنی ماں کا, یعتق بعتقها, وہ آزاد ہو جاتا تھا اپنی ماں کے آزادی کے ساتھ, ویدخل فی البیع, اور وہ داخل ہو جاتا تھا بیع کے اندر, طبعا لہا, اس ماں کے تابع ہوتے ہوئے, ولم تکن ذمته صالحۃ, اور اس کا ذمہ صلاحیت نہیں رکھتا تھا جب تک وہ پیدا نہیں ہوا تھا, ماں کے تابع تھا, ماں آزاد تو بچہ بھی آزاد, ماں کو بیچا گیا تو وہ حمل بھی ساتھ ہی تابع ہوا, بیع میں آ گیا, تو اس وقت تک اس کا ذمہ صلاحیت نہیں رکھتا تھا, لِأَن يَجِبَ عَلَيْهِ الْحَقُ, کہ اس پر کوئی حق واجب ہو, یعنی کسی دوسرے کا حق اس پر واجب ہو, من نفقت الاقاربی, یعنی کہ رشتہ داروں کا نفقہ, بھئی ایک آدمی جب مالدار ہو اس کے رشتہ داروں کے پاس کچھ بھی نہ ہو تو ان کا نفقہ اس شخص پر, قریبی رشتہ داروں کا نفقہ اس پر واجب ہوتا ہے. اب یہ بچہ ہے مثلا, ماں کے پیٹ میں ہے, حمل ہے, لیکن اس کے لیے کسی نے وصیت کر دی, ماں باپ کے پاس تو کچھ نہیں, بچے کے لیے کسی نے کروڑوں کی جائیداد کی وصیت کر دی حمل کے لیے. اب کیا اس پر ان قریبی محتاج رشتہ داروں کا نفقہ اس پر واجب ہوگا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, ابھی وہ اس کا ایسا ذمہ ہے ہی نہیں کہ اس پر کیا کیا جائے, دوسروں کے حق کو بس, ہاں اس کے حق, اس کے نفع والے حقوق وہ تو آ سکتے ہیں, اس کے ضرر والے حقوق اس پر, کسی کے حقوق اس پر نہیں آ سکتے. یہ معنی ہے
تو کہتے ہیں وَلَمْ تَكُنْ ذِمَّتُهُ صَالِحَةً لِأَنْ يَجِبَ عَلَيْهِ الْحَقُّ، اور اس کا ذمہ وہ صلاحیت نہیں رکھتا کہ اس پر واجب کیا جائے حق کو، من نفقت الاقارب، قریبی رشتہ داروں کے، یعنی کہ قریبی رشتہ داروں کا نفقہ، وثمن المبيع الذي اشتراه الولي له، اور اس مبیعے کے ثمن جس کو خریدا ہے اس کے ولی نے اس کے لیے، اشتراه الولی له، جو اس کے ولی نے اس کے لیے خریدا ہے، وہ اس پر نہیں آ سکتے بھائی، کیونکہ یہ ابھی ماں کے پیٹ میں ہے، اور ضرر والے حقوق اس پر نہیں آ سکتے، یعنی دوسروں کے حقوق. وَإِن كَانَتْ صَالِحَةً لِمَا يَجِبُ لَهُ، اگرچہ یہ ذمہ صلاحیت رکھتا ہے ان چیزوں کی جو اس پر، ان حقوق کے جو اس کے لیے واجب ہیں، یعنی جو اس کے حقوق ہیں ان کی صلاحیت رکھتا ہے، من العتق، یعنی کہ آزادی، یعنی کہ آزادی، آزادی پیٹ میں جو حمل ہے اس کے لیے آزادی ثابت، والارث، وراثت بھی بھائی، کسی باپ کا انتقال ہو جائے بچہ بھی ماں کے پیٹ میں ہے تو بھی وہ کیا ہوگا، وارث بنے گا، یاد رکھیے بھائی. والوصیتی، اس کے لیے کوئی وصیت کر دے تو یہ اس کا حق ہے، یہ اس کا وصیت کو، اس کو ملے گا وہ مال بھائی. والنسبی، اور نسب بھی اسی طرح، وَإِذَا وُلِدَ كَانَتْ صَالِحَةً لِمَا يَجِبُ لَهُ عَلَيْهِ، اور جب اس کو جنم دے دیا جائے، یعنی جب یہ پیدا ہو جائے، کان صالحتن، تو پھر اس کا ذمہ جو ہے وہ صلاحیت رکھتا ہے، کس چیز کی صلاحیت رکھتا ہے، لما یجب لہ، ان حقوق کی جو اس کے لیے ہیں، اس کے لیے واجب ہیں، وعلیہ، اور جو اس پر واجب ہیں، غیر ان الوجوب غیر مقصود بنفسہ، علاوہ اس کے کہ وجوب جو ہے وہ بنفسہ مقصود نہیں ہے، وجوب اپنی ذات کے اعتبار سے مقصود نہیں. وجوب کا مقصد کیا ہے، ادا. نماز کے وجوب کا مقصد کیا ہے، صرف وجوب مقصود ہے یا بندے سے اس کی ادا بھی مقصود ہے؟ ہاں، تو یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ وجوب خود اپنی ذات کے اعتبار سے مقصود نہیں ہوتا، وانما المقصود اداؤہ، مقصود اس کی ادا ہوتی ہے. فلما لم يتصور ذلك في حق الصبي، پس جب اس کا یعنی ادا کا تصور نہیں کیا جا سکتا بچے کے حق میں، بچہ چھوٹا سا ہے وہ کیسے ادا کرے گا، تو ادا کا تصور اس کے بارے میں نہیں کیا جا سکتا. فجاز ان يبطل الوجوب، تو جائز ہے کہ وجوب بھی باطل ہو جائے، لعدم حکمه، بوجہ اس وجوب کے حکم نہ پائے جانے کے. ایک وجوب ہے، ایک وجوب کا حکم یعنی ادا، تو جب وہ ادا نہیں کر سکتا تو نفس وجوب بھی اس پر نہیں آئے گا بھائی، کیونکہ وجوب کا مقصد ہی کیا تھا، ادا. فما کان من حقوق العباد، پس وہ جو بندوں کے حقوق ہیں، کون کون سے ہیں بندوں کے حقوق، کہتے ہیں من الغرمی، یعنی کہ زمان بھائی، غرم کہتے ہیں تاوان، زمان جو کسی پر آئے، کا زمان المتلفاتی، جیسے کہ تلف کی ہوئی چیزوں کا زمان، بچے نے کیا کیا، کسی کی چیزیں تلف کر دیں، تو ان کا زمان جو ہے یہ غرم میں سے ہے، بندوں کے حقوق میں سے ہے. والعوضی، اور جیسے کہ عوض ہے، کا ثمن المبیعی، جیسے کہ مبیعے کے سامان ہے. ونفقت الزوجات، اور بیویوں کا نفقہ ہے، بچہ ہے چھوٹا سا ہے، والدین نے نکاح کر دیا اس کا، تو بیویوں کا نفقہ ہے. والاقارب، اور اسی طرح رشتہ داروں کا نفقہ ہے، لازمہ، وہ اس پر لازم ہوگا، چاہے چھوٹا ہے بچہ ہے، اسے سمجھ نہیں، ادا تو نہیں کر سکتا، لیکن جو حقوق العباد میں سے جو زمان وغیرہ ہیں اور عوض وغیرہ ہیں، وہ چیزیں اس پر لازم ہوگی بھئی، یہ تو ادا نہیں کر سکتا. کہتے ہیں وَيَكُونُ أَدَاءُ وَلِيِّهِ كَأَدَائِهِ، اس کے ولی کا ادا کرنا گویا اس کا ادا کرنا ہے، تو یہاں پر نیابت چل سکتی ہے بھئی، وہ نائب ہو کر اس کی طرف سے ادا کر دے، کیونکہ یہاں پر ادا مقصود ہی نہیں ہے، یہاں پر مال مقصود ہے، یہاں پر وہ کسی چیز کی، چیز بچے نے طلب کی ہے، تو یہاں پر ادا نہیں مقصود، مقصود کیا ہے، اس کو کیا مل جائے، مال، بچے کی طرف سے اس کا ولی دے دے. بیویوں وغیرہ کے لیے نفقے کی ضرورت ہے، تو یہاں یہاں بھی مقصود مال ہی ہے، ادا نہیں مقصود، بچہ ادا تو نہیں کر سکتا، لیکن مقصود یہاں کیا ہے، مال، لہذا اس کا ولی اس کی طرف سے نائب بن کر دے دے. وَقَانَ الْوُجُوبُ غَيْرَ خَالٍ عَنْ حُکْمِهِ، اور یہ وجوب خالی نہیں ہے اپنے حکم سے، یہاں وجوب کے ساتھ ساتھ کیا آ گیا، ادا بھی آ گئی اس کا حکم. وَمَا كَانَ عُقُوبَةً أَوْ جَزَاءً لَمْ يَجِبْ عَلَيْهِ، اور وہ چیز جو
سزا ہے او جزا ان یا جزا ہے، لم یجب علیہ یہ اس پر واجب نہیں ہوگی بھائی. یم بغی ان یراد بالعقوبتی ہا ہن القصاص، مناسب یہ ہے کہ سزا سے مراد یہاں پر قصاص ہو، وبالجزاء اور جزا سے مراد جزاء الفعل الصادر منه اس فعل کی جزا جو اس بچے سے صادر ہوا ہے، بچے سے جو فعل صادر ہوا ہے اس کی جزا وہ مراد ہے جزا سے. بالضرب والإيلام جزا کس سے ساتھ دی جائے؟ ضرب کے ساتھ، والإيلام اور إيلام تکلیف دینا یعنی کوئی سزا وغیرہ دینا، تو یہ اس پر واجب نہیں ہے. سزا یعنی قصاص وغیرہ او جزا یا جزا جو ہے یہ بچے پر واجب نہیں ہے کہ اس کو سزا دی جائے ضرب وغیرہ یا تکلیف کے ساتھ سزا وغیرہ. دون الحدود وحرمان الميراث، شارع کہہ رہے ہیں کہ مناسب یہ ہے سزا پر یہاں سے مراد قصاص لیا جائے اور جزا سے کیا مراد لیا جائے، وہ جو ضرب اور ایلام کے ساتھ جزا دی جائے بچے کو اس فعل کی وجہ سے جو اس سے صادر ہوا، کہتے ہیں بھائی وہ اس پر واجب نہیں ہے، اس کو سزا نہیں دی جا سکتی کسی بات پر، کسی کا نقصان کیا تو اس کو جسمانی سزا نہیں، تو یہ بچے پر واجب نہیں ہے. تو یہاں عقوبت اور جزا سے ہم نے کیا مراد لیا، عقوبت سے کیا مراد لیا قصاص، اور جزا سے کیا مراد لیے وہ جو ضرب وغیرہ کے ساتھ جزا دی جائے وہ مراد لیے جائیں. دون الحدود و حرمان المیراث، حدود اور حرمان میراث مراد نہ ہو، یہ سزا حدود بھی تو سزاؤں میں سے ہیں، وراثت سے محروم ہونا، اگر بچہ اپنے مورث کو کیا کر دے قتل کر دے تو وراثت سے محروم ہوگا، تو یہ بھی تو اسی کے اندر آتا ہے، لیکن کہتے ہیں یہ ان کو مراد نہ لیا جائے. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ آگے حقوق اللہ کا ذکر آ رہا ہے، تو یہ چیزیں حقوق اللہ کے اندر داخل ہیں، یہ کس میں داخل ہیں، تو لہذا عقوبت اور جزا کے اندر اس حدود کو اور حرمان میراث وغیرہ کو داخل نہ کرو تاکہ یہ عقوبت اور جزا حقوق اللہ کے مقابل بن جائے. اگر اس میں داخل کرو گے پھر تو یہ حقوق اللہ کے مقابل نہیں بنے گا، وہ ان کے اندر داخل ہیں. دون الحدود و حرمان المیراث، نہ کہ حدود اور حرمان میراث، لیکون مقابلا لحقوق اللہ تعالی خارجتا عنہا، تاکہ یہ حقوق اللہ کے مقابل ہو جائے، عقوبت اور جزا حقوق اللہ کے مقابل ہو جائے، خارجتا عنہا اس سے خارج ہو. واما ضربه عند اساءت الادب فمن باب التادیب لا من انواع الجزا، اور باقی جو اس کی پٹائی کی جاتی ہے عند اساءت الادب بے ادبی کے وقت بھائی، فمن باب التادیب یہ کس میں سے ہے، یہ تادیب کے باب میں سے ہے، لا من انواع الجزا جزا کی انواع میں سے نہیں ہے بھائی، کیونکہ جزا اس پر واجب ہی نہیں ہے، اس کو سزا نہیں دی جا سکتی، یہ صرف کس لیے ہے، ادب سکھانے کے لیے ہے. وحقوق اللہ تعالی تجب متى صح القول بحکمه، اور حقوق اللہ جو ہیں وہ واجب ہوں گے بچے پر، متى صح القول بحکمه جب ان کے جب اس وجوب کے حکم کا قول صحیح ہو، متى صح القول جب صحیح ہو جائے یعنی ثابت ہو جائے، قول بحکم ہی کون سا قول، بحکم ہی اے بحکم الوجوب، وجوب کا حکم کیا تھا ادا، جب ادا کا قول صحیح ہو جائے یعنی بچے پر ادا آ سکے تب حقوق اللہ اس پر واجب ہوں گے بھائی. دوبارہ دیکھیے عبارت بھائی، وحقوق اللہ تعالی تجب متى صح القول بحکمه، اور اللہ کے جو حقوق ہیں وہ واجب ہوں گے بچے پر، متى صح القول بحکمه جب صحیح ہو جائے قول اس کے وجوب کے حکم کا، یعنی اس کی ادا کا قول صحیح ہو جائے یعنی بچے پر ثابت ہو جائے، کل عشر والخراج جیسے کہ عشر اور خراج، بھئی وہی بات کر رہے ہیں حقوق اللہ کے اندر بھی جن چیزوں کے اندر بچے پر ادا آ سکتی ہے تو وجوب بھی آئے گا، جن چیزوں میں بچے کی طرف سے ادا نہیں ہو سکتی تو بچے پر وجوب بھی نہیں آئے گا. ادا کس کے اندر صحیح ہو سکتی ہے، جن میں مال مقصود ہو ادا مقصود نہ ہو،
تو اس کا ولی نائب بن کر اس کی طرف سے ادا کر دے گا. اور بعض جگہ ادا نفس سے ادا ہی مقصود ہوتی ہے, اور بچے میں تو ادا کی اہلیت نہیں, تو جن کے اندر نفس سے ادا مقصود ہے, مال وغیرہ مقصود نہیں, تو وہ بچے پر وہاں پر وجوب بھی نہیں. بات سمجھ میں آئی؟ ایک ہے وجوب, ایک ہے ادا. حقوق اللہ کے اندر وجوب کہاں پر آئے گا؟ جہاں بچے کے بارے میں ادا کا قول صحیح ہو جائے, یعنی اس پر ادا بھی آ سکے. اور کس اعتبار سے ادا آ سکے؟ مال کے اعتبار سے, کہ وہاں مال مقصود ہوتا ہے, ادا مقصود ہی نہیں ہوتی, تو اس کا ولی اس کی طرف سے نائب بن کر ادا کر دے گا. اور بعض جگہ پر مقصود ہی ادا ہوتی ہے, اور ادا تو بچے پر نہیں آ سکتی. جب ادا نہیں آ سکتی تو یہ والے حقوق اللہ بھی بچے پر واجب نہیں ہو سکتے. کل عشر والخراج, جیسے کہ عشر اور خراج, فإنهما في الأصل من المؤن, یہ لفظ مؤن ہے بھائی, میم پر فتحہ اور واو پر جزم ڈلی ہوئی ہے بھائی. نہیں بھائی, یہ کتابت کی غلطی ہے, مون لفظ نہیں ہے, مؤن ہے. مؤن جمع ہے مؤنۃن کی یا مؤنۃن کی, یہ جمع ہے کس کی؟ مؤنۃن اور مؤنۃن کی. اور آپ پڑھ چکے ہیں چند سبق پہلے ہی کہ یہ خراج, یہ عشر, یہ صدقہ فطر, یہ مؤنت ہیں بھائی, یعنی مشقت ہیں, انسان پر بوجھ ہیں بھائی, انسان پر بوجھ ہیں بھائی. کیونکہ اس میں یہ جو خرچہ آیا, یہ جو عشر آیا, یہ جو خراج آیا, یہ جو صدقہ فطر آیا, یہ غیر کی وجہ سے آیا. کس کی وجہ سے؟ صدقہ فطر صرف اپنا نہیں دینا, بلکہ تمام نابالغ اولاد کا بھی دینا ہے, اپنے غلاموں اور باندیوں کا بھی دینا ہے, اور غیر کی وجہ سے جو مال دیا جاتا ہے وہ انسان پر بوجھ ہوتا ہے. اسی طرح یہ عشر ہے, یہ زمین کی وجہ سے, یہ زمین کی مشقت ہے, اس کا بوجھ ہے, اگر نہیں دے گا تو بادشاہ اس سے زمین لے لے گا. خراج بھی اسی طرح زمین کی مشقت ہے اور بوجھ ہے, جو اس کو دینا پڑے گا, اگر ادا نہیں کرے گا تو بادشاہ اسے زمین لے کر کسی اور کو دے دے گا. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ البتہ عشر اور خراج میں, ان میں مشقت والا پہلو اصل ہے, اور صدقہ فطر میں عبادت والا پہلو اصل ہے بھائی. تو دیکھیے کل عشر والخراج, جیسے کہ عشر اور خراج, فإنهما في الأصل من المؤن, کیونکہ یہ اصل کے اندر مؤن جمع ہے کس کی؟ مؤنۃن کی. یہ اصل میں مشقتوں میں سے ہیں, اصل میں یہ بوجھ میں سے ہیں, مشقتوں میں سے ہیں. ومعنى العبادۃ والعقوبۃ تابع فیہما, اور عبادت اور سزا کا پہلو ان میں تابع ہے. عشر میں عبادت کا پہلو, خراج میں سزا کا پہلو, لیکن وہ تابع ہے, اور مشقت کا جو ہے وہ اصل ہے. وإنما المقصود منهما المال, اور ان کے لیے مقصود تو مال ہی ہے. وأداء الولي في ذلك كأدائه, اور ولی کا ادا کرنا اس میں گویا کہ بچے کا ادا کرنا ہے. وما بطل القول بحكمه, اور جب باطل ہو جائے قول اس وجوب کے حکم کا, یعنی اس کے ادا کا قول جب باطل ہو جائے, ادا بچے پر نہ آ سکے, تو لا تجبو, تو بچے پر وجوب بھی نہیں آئے گا, وہ واجب بھی نہیں ہوگی. حقوق اللہ کر عبادات الخالصۃ والعقوبات, جیسے کہ خالص عبادتیں ہیں اور سزائیں ہیں. فإن المقصود من العبادات فعل الأداء, اسی کیونکہ مقصود جو ہوتا ہے عبادتوں سے وہ ادا کا فعل ہوتا ہے. ولا يتصور ذلك في الصبي, اور اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا بچے کے بارے میں, وہ ادا نہیں کر سکتا. والمقصود من العقوبات هو المؤاخذة بالفعل, اور سزاؤں کے ذریعے مقصود جو ہوتا ہے وہ مؤاخذہ ہوتا ہے فعل کے ساتھ. فعل کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ مؤاخذہ کیا جاتا ہے. مثلا روزہ جان بوجھ کر توڑ دیا تو کیا کرنا پڑے گا؟ 60 روزے رکھنا پڑیں گے. تو دیکھو 60 روزے یہ مؤاخذہ ہے, اور کس کے ساتھ مؤاخذہ ہے؟ فعل کے ساتھ, فعل کے ذریعے مؤاخذہ کیا جا رہا ہے. وہ لا یصلح لذالک, اور بچہ اس کی صلاحیت نہیں رکھتا کہ فعل کے ذریعے کیا کیا جائے, اس کا مؤاخذہ کیا جائے. والنوع الثانی اہلیت اداء, اور دوسری قسم اہلیت کی اہلیت ادا ہے. پہلی اہلیت وجوب تھی, اب دوسری قسم آ گئی اہلیت ادا. وہی نوعانی, یہ دو قسم پر ہے. قاصرتن, ایک قاصرہ ہے. تب تنی علی القدرت القاصرہ, جس کی بنیاد جو ہے وہ قدرت قاصرہ پر ہے. قدرت قاصرہ یعنی کم درجے کی قدرت. من العقل القاصری والبدن القاصری, وہ کم درجے کی قدرت جو حاصل ہو, پیدا ہو عقل قاصر سے اور بدن قاصر سے.
عقل بھی کمزور بدن بھی کمزور، اس سے جو پیدا ہو حاصل ہونے والی قدرت ہے وہ کس قسم کی قدرت ہے؟ قدرت قاصرہ۔ بھائی بات کس کی چل رہی ہے؟ اہلیت، اہلیت بتلایا دو قسم پر، ایک اہلیت وجوب اور ایک اہلیت ادا۔ بھائی اہلیت ادا، اور یہ اہلیت ادا پھر دو قسم پر ہے، یا تو یہ قاصرہ ہوگی یا کاملہ ہو، کامل درجے کی ادا آئے گی، اہلیت ادا پائی جائے گی، یا قاصر درجے کی اہلیت ادا پائی جائے گی۔ اور یہ اہلیت ادا جو قاصرہ ہے اس کی بنیاد کس پر ہے؟ قدرت قاصرہ پر۔ اگر کامل درجے کی قدرت ہوئی تو اہلیت ادا کاملہ آئے گی، اور اگر کم درجے کی قدرت ہوئی تو اہلیت ادائے قاصرہ آئے گی۔ بھائی اور یہ اہلیت قدرت قاصرہ کہاں سے آئی، کہاں سے پیدا ہوئی؟ من العقل القاصر والبدن القاصر، کمزور عقل سے اور کمزور بدن سے۔ فإن الأداء يتعلق بقدرتين، اس لیے کیونکہ ادا اس کا تعلق دو قدرتوں سے ہے، قدرت فهم الخطاب وهي بالعقل، ایک تو خطاب کو سمجھنے کی قدرت، وهي بالعقل، یہ کس کے ذریعے ہوگا؟ انہوں نے کہا نا قدرت قاصرہ وہ عقل قاصر اور بدن قاصر کی وجہ سے ہوگی۔ بھئی عقل اور بدن دونوں کو ذکر کیا کیوں، وجہ ذکر کر رہے ہیں، اس لیے کیونکہ ادا کا تعلق دو قدرتوں سے ہوتا ہے، قدرت فہم الخطابی، ایک تو خطاب کو سمجھنے کی قدرت ہے، وہی ابل عقلی، وہ کس کے ذریعے ہوگی؟ عقل کے ذریعے۔ وقدرت العمل بھی، اور دوسرے اس پر خطاب پر عمل کرنے کی قدرت ہے، وہی ابل بدنی، اور یہ کس کے ذریعے ہوگا؟ بدن کے ذریعے۔ فإذا كان تحقق القدرت بهما، جب قدرت کا تحقق ان دونوں کے ذریعے ہوتا ہے، عقل اور بدن کے ذریعے، یکون کمالها بکمالها، تو کمال قدرت ہوگی ان دونوں کے کامل ہونے سے، کامل درجے کی قدرت ہوگی، بکمالهما ان دونوں کے کامل ہونے سے، وقصورها بقصورهما، اور قدرت میں جو کمی ہوگی وہ ان دونوں میں کمی کی وجہ سے ہوگی۔ فل انسان فی اول احوالہ عدیم القدرتین، پس انسان جو ہے اپنے ابتدائی احوال کے اندر وہ عدیم القدرتین، وہ دونوں قدرتوں اس کی معدوم ہوتی ہیں، ولکن له استعدادہما، لیکن اس میں ان دونوں کی صلاحیت ہوتی ہے، فتحصلان له شیئا فشیئا الى ان یبلغا، تو یہ اس کو تھوڑی تھوڑی کر کے حاصل ہوتی ہیں دونوں قدرتیں، یعنی عقل بھی اور بدنی قوت بھی۔ بھائی الا ایب لغا، یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جاتا ہے، کس سبھی العاقلی، جیسے کہ عقل مند بچہ، فإن بدنه قاصر، بس اس کا بدن جو ہے وہ قاصر ہے، کمزور ہے، وإن كان عقله يحتمل الكمال، اگرچہ اس کی عقل احتمال رکھتی ہے کامل ہونے کی، ہو سکتا ہے عقل کامل دی ہو اللہ نے، لیکن بدن تو بہرحال ابھی کمزور ہے۔ والمعتوه البالغی، معتوه بھائی ناسمجھ، وہ شخص جو کبھی تو مجذوبانہ پاگلوں کی سی باتیں کرتا ہے اور کبھی ٹھیک لوگوں کی طرح باتیں کرتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ماتوہن بھائی۔ والماتوہ البالغی، اور وہ بالغ ناسمجھ جو ہے، فإن عقلہ قاصرن، اس کی عقل بھی قاصر ہے، وإن کان بدنہ کاملن، اگرچہ اس کا بدن کامل، تو یہ بچے کے برعکس ہو گیا۔ بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھائی تو کہتے ہیں وتبتنی علیہا ای علی الاہلیت القاصرتی صحت الاداء، اور بنیاد ہے اس پر، کس پر؟ اہلیت قاصرہ پر بنیاد ہے، صحت الاداء، ادا کے صحیح ہونے کی، یعنی اہلیت قاصرہ پائی جائے گی تو ادا صحیح ہو جائے گی، واجب نہیں، واجب تو نہیں، لیکن ادا کیا تو صحیح ہو جائے گی، على معنى انه لو ادى يكون صحيحا، بہی معنی کہ اگر اس نے ادا کیا تو وہ صحیح ہو جائے گا، و ان لم يجب عليه، اگرچہ یہ اس پر واجب نہیں، وکاملت، اور اہلیت ادا کی دوسری قسم کامل ہے، تب تنی علی القدرت الکاملتی، اور اس کی بنیاد کس پر ہے؟ قدرت کاملہ، کامل درجے کی قدرت ہو، من العقل الکامل والبدن الکامل، اور وہ کامل درجے کی قدرت کس سے پیدا ہوئی؟ من العقل الکامل، عقل کامل سے اور بدن کامل سے پیدا ہونے والی کامل قدرت۔
دوبارہ ترجمہ دیکھیے، وَقَامِلَةٌ تَبْتَنِي عَلَى الْقُدْرَةِ الْكَامِلَةِ مِنَ الْعَقْلِ الْكَامِلِ وَالْبَدَنِ الْكَامِلِ، اور اہلیت کاملہ جو ہے اس کی بنیاد اس قدرت کاملہ پر ہے جو پیدا ہوئی عقل کامل اور بدن کامل سے. اوپر بھی اسی طرح ترجمہ کیجیے گا، وَيَبْتَنِي عَلَيْهَا وُجُوبُ الْأَدَائِ، اور اسی پر بنیاد ہے کس کی؟ وجوب ادا کی، کہ ادا واجب ہوگی. اوپر تھی اہلیت قاصرہ تھی تو وہاں ادا صحیح تھی واجب نہیں، یہاں پر ادا واجب بھی ہے، تو اسی پر بنیاد ہے وجوب ادا کی. وتوجہ الخطاب، توجہ الخطاب اور خطاب کے متوجہ ہونے کی، لأن فی الزام الاداء قبل الکمال یکون حرجا، اس لیے کیونکہ ادا کو لازم کرنا کمال سے پہلے، کامل ہونے سے پہلے ہی یکون حرجا، اس میں حرج ہے، تنگی ہے. وہ ہوا منتفن، اور حرج تو منتفی ہے، دین کے اندر تنگی نہیں. اگر یہ کہا جائے عقل کامل نہیں، بدن کامل نہیں، اور کہا جائے کہ واجب ہے یہ ادا اس پر، تو اس میں تو حرج آ گیا، تنگی آ گئی، حالانکہ تنگی دین میں نہیں. ولم مالم یقن ادراک کمالہ الا بعد تجربۃ عظیمۃ، ولما لم یقن ادراک کمالہ، اور جب نہیں ہے عقل کے کمال کا ادراک، یعنی عقل کے کمال کا ادراک جب نہیں ہو سکتا، الا بعد تجربت عظیمۃ، لیکن ایک بڑے تجربے کے بعد، تو اقام الشارع البلوغ الذی یعتدل عنده العقل فی الاغلب، تو قائم کر دیا شارع نے اس بلوغ کو، اس بالغ ہونے کو کہ اللہ کے متوازن ہو جاتی ہے اس کے کہ اس کے وقت عقل فی الاغلبی اکثر اوقات میں، یہ بلوغ جس کے وقت، جس کے پائے جاتے وقت عقل اکثر اوقات کیا ہو جاتی ہے؟ معتدل اور متوازن ہو جاتی ہے. اس بلوغ کو شارع نے قائم مقام کر دیا، کس کے مقام اعتدال العقل، کس کے قائم مقام کر دیا؟ اعتدال عقل کے قائم مقام کر دیا، کہ یہ عقل اس وقت جب کوئی شخص بالغ ہو جائے تو شریعت نے کیا حکم لگا دیا کہ اس کی عقل معتدل ہو چکی ہے، تیسیراً آسانی کے لیے. یہ حکم کیوں لگایا؟ ورنہ تو بھائی پتہ ہی نہیں چلے گا عقل کس کی کب کامل ہے اور کب کس کی عقل کامل نہیں. شریعت نے آسانی کے لیے عقل کے اعتدال کا حکم کب لگا دیا؟ جب کوئی بالغ ہو جائے تو حکم لگا دیا جائے گا کہ اس کی عقل معتدل ہو چکی ہے، کیونکہ اکثر اوقات اسی وقت عقل معتدل ہو جاتی ہے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی خلاصہ سن لیجئے اہلیت کا. بھائی خلاصہ یہ کہ اہلیت جو ہے وہ دو قسم پر ہے، ایک اہلیت وجوب ہے اور ایک اہلیت ادا ہے. اہلیت وجوب جو ہے اس کا تعلق ذمے سے ہے، کس سے تعلق ہے؟ ذمے سے ہے. اور آپ نے پڑھا کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہے تو اسی وقت سے اس کا ذمہ ہے، لیکن اس وقت اس کے لیے مالہو جو ہے وہ تو ثابت ہوں گے، البتہ ما علیہ جو ہیں اس پر ثابت نہیں ہوں گے. مالہو یعنی اس کے جو حقوق ہیں، اور ما علیہ جو اس پر حقوق ہیں، تو اس کا ذمہ جو ہے مالہو کی صلاحیت تو رکھتا ہے جب ماں کے پیٹ میں ہے، لیکن ما علیہ کی صلاحیت نہیں رکھتا کہ اس پر دوسروں کے حقوق واجب کیے جائیں. بھائی اور پھر پڑھا آپ نے کہ حقوق العباد میں سے جب وہ پیدا ہو جائے تو پھر اب اس کا ذمہ ہے کہ اس پر وجوب آ سکتا ہے، لیکن نفس وجوب مقصود نہیں ہے، وجوب کے ذریعے مقصود ادا ہوا کرتی ہے. کیا ہوا کرتی ہے؟ ادا ہوا کرتی ہے. تو لہذا جو حقوق العباد ہیں ان میں سے جو حقوق اس پر، جو اس کے ذمے ہیں کسی کے، تو وہ اس پر لازم ہوں گے. کسی کی کوئی چیز طلب کر دیتا ہے، کسی سے کوئی بیع وغیرہ کرتا ہے، تو اس میں بدل دینا پڑے گا اس کو بھائی، اور وہ لازم ہوں گے. لیکن اگر وہ سزا اور جزا کی قبیل سے ہو تو وہ اس پر نہیں آئیں گے بھائی. جبکہ حقوق اللہ کے اندر آپ نے پڑھا کہ حقوق اللہ کے اندر جہاں ادا صحیح ہو وہ اس پر آئیں گے، اور جہاں ادا صحیح نہیں وہ اس پر لازم نہیں ہے بھائی. اور پھر آپ نے پڑھا کہ یہ جو اہلیت ادا ہے یہ بھی دو قسم پر ہے، ایک
اہلیت قاصرہ ہے اور ایک اہلیت کاملہ. اہلیت قاصرہ جو ہے وہ عقل قاصر اور بدن قاصر سے ہوگی, جیسے صغیر کے اندر بھائی, کس کے اندر؟ صغیر کے اندر بھی اہلیت ادا ہے, لیکن یہ ادا اہلیت ادا کون سی ہے؟ قاصرہ ہے, اور اس کی وجہ سے صرف ادا صحیح ہوگی. ادا کرے گا تو کیا ہو جائے گی؟ تو اہلیت قاصرہ پر بنیاد ہے صحت ادا کی, ادا کرے گا تو صحیح ہو جائے گی. توجہ ہے بھائی؟ اہلیت ادا کی بات چل رہی ہے کہ وہ دو قسم پر ہے, اہلیت ادا, ایک اہلیت قاصرہ اور ایک اہلیت کاملہ. اہلیت قاصرہ کی وجہ سے ادا صحیح ہوگی, وجوب نہیں آئے گا. اہلیت قاصرہ کی وجہ سے ادا صحیح, جبکہ اہلیت کاملہ کی وجہ سے وجوب ادا بھی آ جائے گا, اس شخص پر ادا واجب ہو جائے گی جب وہ بالغ ہو جائے, عقل اس کے اعتدال تک پہنچ جائے تو اس پر ادا بھی واجب. اور جبکہ اس سے پہلے اہلیت قاصرہ تھی اس وقت ادا واجب نہیں تھی, ہاں ادا کر دیتا تو صحیح, نماز پڑھ لی تو وہ بچے کی طرف سے صحیح ہو جائے گی, لیکن اس پر واجب نہیں ہے. لیکن جب بالغ ہو گیا, عقل اعتدال پر آ گئی, تو اب اہلیت کاملہ آ گئی, اور جب اہلیت کاملہ آئی تو اب ادا اس پر واجب ہو گئی, اور اب خطاب اس کی طرح متوجہ ہوا, جو شرعی احکام دیے گئے ہیں وہ اس پر لاگو ہو جائیں گے. چلیے بس, بہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.